والصلاة والسلام على خاتم النبيين يا رب كريم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي العظيم واتوب اليه يا رب کریم پیارے حبیب کا واسطہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرما یا اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطائیں معاف کر دے ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے یا رب کریم ہم لمحہ با لمحہ موت کے قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں مگر دل ہائے گناہوں سے بیزار نہیں ہوتا مولا کریم گناہوں کی عادت سے جان چھڑا دے مولا تو قادر مطلق ہے تو قدرت والا ہے ہم چاہتے ہیں کہ تیری پسند کے بندے بنے تیری رضا والے کام کرے تیری رضا والی زندگی پائیں تیری رضا والی سانسیں گزاریں چاہتے ہیں مولا ہم چاہتے ہیں نیک بننا چاہتے ہیں مگر مولا بن نہیں پا رہے ہماری کوششیں کمزور ہیں ہمارے ارادے کمزور ہیں نفس و شیطان نے دبوچ کے رکھا ہے پکڑ کے رکھا ہے کمزور ہیں مولا تو مالک ہے ہمارا تو رب ہے ہمارا تو خدا ہے ہمارا تو رحمان ہے ہمیں اس قید سے نجات دے دے یہ گناہوں نے بالکل جکڑ کے رکھا ہے مولا پکڑ کے رکھا مولا چھوٹ جائے کہ یہ جنزیریں کھل جائیں اور مولا ہم نیکی کی طرف دوڑ پڑے نیکی کی طرف چل پڑے تیری رحمت پانے والے کام میں لگ جائیں کرم کر دے ہماری سوچوں پر ہمارے خیالات پر ہمارے ارادوں پر ہماری نیتوں پر رحمت کی نظر کر دے مولا ایمان کامل نصیب کر دے یا رب کریم ہمیں بس جنتی کام کرنے والے بنا دے کہ جو جنت کی طرف لے جائے اور ہمیں ان کاموں سے بچا جو ہمیں جہنم کی طرف لے جائے کرم کر دے کرم سچی توبہ کی توفیق دے دے سچی توبہ کی توفیق دے دے ایسی توبہ کی توفیق دے کہ مولا ایسی توبہ نصیب کر دے ایسی توبہ نصیب کر گناہوں کی طرف قدم نہ بڑھے مولا گناہ ہم پر بے حد دشوار کر دے نیکی ہم پر بے حد آسان کر دے ہم پر لطف و کرم کر مولا تیری رحمت کے تیرے کرم کے تیرے فضل کے محتاج تیرے بندے تجھ سے تیرا کرم مانگ رہے ہیں غم مال سے بچا غم دنیا سے بچا غم گھر بار سے بچا غم اولاد سے بچا غم روزگار سے بچا لے مولا غم مدینہ دے دے غم مصطفیٰ دے دے غم آخرت دے دے یا رب کریم تیری محبت میں جینا اور تیری محبت میں مرنا عطا کر دے تیرے حبیب کے عشق میں جینا تیرے حبیب کے عشق میں مرنا عطا کر دے عبادت کا جذبہ دے دے نمازی بنا دے نیک بنا دے متقی بنا دے پرہیزگار بنا دے مولا با حیا بنا دے مولا خادم قرآن بنا دے خادم اسلام بنا دے دین اسلام کی خدمت کرنے والا بنا دے مولا کریم ہمارے پاؤں کی بیڑیاں کھل جائیں جکڑ کے رکھا مولا روزگار کی فکر نے مال کی فکر نے کام کاج کی فکر نے باندھ کر رکھا ہے مولا کھل جائے کھل جائے کھل جائے ہم بس تیرے دین کی خدمت کی طرف دوڑ پڑے دوڑ پڑے دوڑ پڑے ہماری اصلاح ہو جائے ہمارے بی بچوں کی اصلاح ہو جائے ہمارے گھر بار کی اصلاح ہو جائے مولا ہمیں قبول کر لے تیرے دین کی خدمت کے لیے قبول کر لے ہمیں تیری راہ کا مسافر بننا نصیب کر تیری راہ کا سفر نصیب کر مولا کریم قناعت عطا کر دے صبر عطا کر دے شکر کی نعمت عطا فرما دے ہمارے گھر بار کو سکھ عطا کر دے ہمارے کاروبار پر رحمت کی نظر فرما دے ہمارے مریض صحتیاب ہو جائیں ہمارے قرض دار قرضوں سے آزاد ہو جائیں بے اولاد صاحب اولاد ہو جائیں اولاد والے اولاد کا سکھ پا جائیں مولا کریم رحمت کر کرم کر دے فضل کر دے تجھ مانگ رہے عطا کر دے گنبد خضرا کا صدقہ عطا کر دے مکین گنبد خضرا کا صدقہ عطا کر دے اہل بیت اطہار کا صدقہ عطا کر دے صحابہ کرام علیہم رضوان کا صدقہ عطا فرما دے مولا ہم پر رحمت کی نظر کر دے رحمت کی نظر کر دے رحمت کی نظر کر دے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے یا اللہ پاک
ہم پر رحمت کا میہ برسا دے، ہمیں غفلت کی نیند سے بیدار کر دے، ہمارے ظاہر و باطن کو اللہ تقوی اور پرہیزگاری کی نعمت سے مالا مال کر دے، تیری ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ کر، جب تک جیے بار بار حج اور عمرے کی سعادتیں پاتے رہے، میٹھا میٹھا مدینہ دیکھتے رہے، پیارا پیارا کعبہ دیکھتے رہے، رب کریم ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں گنبد خضرا کے صدقے میں پوری فرما، ہمارے ماں باپ پر کرم فرما دے، بیوی بچوں پر بھی کرم کر دے، بچوں کے بچوں پر بھی کرم فرما دے، یا رب کریم دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مقدر کر دے، ساری امت کی مغفرت کر دے، ہر دعوت اسلامی والے والی کی بے حساب بخشش فرما دے، امیر اہل سنت علماء مشائخ اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرما دے، یا اللہ پاک ہماری ٹوٹی پھوٹی دعائیں قبول کر لے، یہ دور دور سے اسلامی بھائی آئیں، کہاں کہاں سے آئیں، مدنی چینل پر موجود ہوں گے، جو دل میں جائز حاجت مراد تمنا التجا رکھتے ہیں، یہ اللہ پاک رخ روشن کا واسطہ، محبوب کے رخ روشن کا واسطہ، ہماری نیتوں پر، ہمارے ارادوں پر، ہماری دعاؤں پر، ہمارے عزم پر رحمت کی نظر کر دے، کرم کی نظر کر دے، فضل کر دے، رحمت کر دے، سکون قلب عطا کر، ذہنی سکون عطا کر، جو خاندانوں میں لڑائی جھگڑے مولا محبتوں میں بدل دے، جو میاں بیوی لڑ رہے ہیں اللہ پاک اتفاق دے دے، کرم فرما دے، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الامی و علی صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا قرشی ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.